أشهد أن لا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ چند سالوں سے پاکستان میں چند بے شعور ملانوں نے اور حکومت نے لکھو کھا احمدی مسلمانوں کو بزور شمشیر اسلام سے برگشتہ کرنے کی جو ناپاک کوشش شروع کر رکھی ہے، اب یہ کوشش اپنے انجام کو پہنچ رہی ہے. بڑا ہی یہ بدقسمت دور ہے اسلام کے لیے کہ گزشتہ 1300 بلکہ 1400 سال میں اس سے پہلے یہ واقعات تو نظر کے سامنے آتے رہے کہ بعض لوگوں نے اسلام کا پیغام صحیح نہ سمجھا اور اسلام کی روح کے مغز کو نہ پا اسلام کی روح کو اور اس کے مغز کو نہ پا سکے، اور اسلام کے لیے یہ جائز سمجھ لیا کہ بزور شمشیر غیر مسلموں کو مسلم بنایا جا سکتا ہے اور تلوار کے زور سے کسی کے دل میں ایمان بھی داخل کیا جا سکتا ہے. یہ بدقسمت دور ایک لمبے عرصے تک ہمیں تاریخ میں نظر آتا ہے کہ اسلام کے پاک نام کی طرف جبر منسوب کیا گیا، لیکن جہاں تک مقصد کا تعلق ہے وہ مقصد اپنی ذات میں اعلیٰ اور پاک تھا، اس مقصد کے حصول کا ذریعہ بہت ہی مکروہ تھا، لیکن مقصد بہرحال یہی تھا کہ اسلام کا نام بلند کیا جائے اور تمام عالم میں اسلام کو پھیلایا جائے. اگر دلائل سے نہیں پھیل سکتا تو تلوار کے زور سے پھیلایا جائے اور توحید کو قائم کیا جائے. اگر برہان اور حجت کے ساتھ توحید قائم نہیں ہو سکتی تو پھر بزور بازو یا نیزے کی انی میں پرو کر بھی اگر توحید دلوں میں داخل کی جا سکتی ہو تو دلوں میں داخل کی جائے. تو یہ ایک عجیب مثال ہے، ایک نہایت پاک اور اعلی مقصد کی خاطر ایک برے ذریعے کو اختیار کرنے کی جس سے اسلام کلیتاً مبرہ ہے. مگر بہرحال آج کے دور میں ایک بالکل نیا واقعہ آپ کی آنکھوں کے سامنے گزر رہا ہے. تاریخ اسلام میں اسلامی حکومت کی طرف سے، کسی اسلامی حکومت کی طرف سے
پہلی بار یہ کوشش ہو رہی ہے کہ بزور شمشیر مسلمانوں کو مرتد کیا جائے، بزور شمشیر مسجدوں کو بے آباد کیا جائے، بزور شمشیر دلوں سے اسلام کی محبت نکالی جائے اور تلوار کے زور سے کلمہ طیبہ کے ساتھ روحوں کے تعلق کو منقطع کر دیا جائے۔ یہ دردناک واقعہ اس سے پہلے کبھی عالم اسلام میں نہیں گزرا تھا۔ ایک کربلا تو وہ تھی جس میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاکیزہ اولاد پر انتہائی مکروہ مظالم کیے گئے، اور آج تک اسلام اس واقعے کی یاد سے، یا اہل اسلام اس واقعے کی یاد سے روتے اور گریہ وزاری کرتے ہیں۔ اور ایک یہ کربلا کا دور ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام اس اعلیٰ مقصد کو ذبح کیا رہا ہے جس مقصد کی خاطر لاکھوں مسلمان اس زمانے میں بھی ذبح ہونے کے لیے تیار تھے، اور آج بھی خدا تعالیٰ کے فضل سے احمدیوں کی شکل میں یہ ہر کربلا کو قبول کر لیں گے لیکن کلمے پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ تصور کیجئے کہ آئندہ کا مورخ کس طرح ان واقعات کو دیکھے گا اور کس تعجب سے ان واقعات پر نگاہ کرے گا کہ اسلامی حکومت، خواہ وہ بزور شمشیر ہی آئی ہو، خواہ وہ آمریت کے ذریعے ہی مسلط کی گئی ہو، مگر بہرحال وہ ایک اسلامی حکومت کہلاتی تھی۔ وہ ملا خواہ وہ اسلام کی روح اور مغز سے ناواقف ہو چکے ہوں، مگر بہرحال اسلام ہی کی طرف منسوب ہوتے تھے۔ وہ کیسے اس بات پر آمادہ ہوئے کہ کلمہ توحید کو زبردستی مٹانے کا بیڑا اٹھا لیں اور اپنی ساری طاقتیں اس بات پر خرچ کر دیں کہ بعض لوگوں کو کلمہ کے ساتھ وابستہ نہیں رہنے دیا جائے گا اور کلمہ توحید کو جہاں تک بس چلے مٹا کر چھوڑا جائے گا؟ یہ واقعہ ایک انوکھا واقعہ ہے جو اس سے پہلے کبھی رونما نہیں ہوا۔ اور بڑے ہی بدنصیب وہ لوگ ہیں جن کا تاریخ میں نام کلمہ مٹانے والوں کے طور پر جائے گا۔ اس سے پہلے بھی کلمہ مٹانے والے گزرے تھے، لیکن ان میں یہ اخلاقی جرأت ضرور تھی کہ وہ کہتے تھے کہ ہم کلمے کے دشمن ہیں اور کلمہ مٹانا ہمارا مقصود زندگی ہے۔ لیکن اس قسم کی منافق قوم پہلے کبھی کسی نے نہیں دیکھی کہ کلمے کی محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے کلمے کو مٹانا اپنی زندگی کا شعار بنا لے، کلمے کے نام پر ایک ملک قائم کیا گیا ہو، کلمے کا واسطہ دے کر لوگوں سے ووٹ مانگے جا رہے ہوں اور کلمے کو مٹانا اپنی زندگی کا شعار بنا لیا گیا ہو۔ یہ واقعہ اسلام کی تاریخ کا ایک ایسا منفرد اور ایسا مکروہ واقعہ ہے کہ آپ چاروں طرف نظر دوڑا کے دیکھیں، آپ کو کہیں اس قسم کے واقعہ کا شائبہ بھی نظر نہیں آئے گا۔ امور پر نگاہ کر کے بعض اوقات بعض احمدی یہ سوچتے ہیں، اور طبعاً ان کی یہ سوچ جائز معلوم ہوتی ہے کہ ان دو باتوں میں اتنا تضاد ہے، یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک انسان واقعتاً مومن ہو، خدا پر اور اسلام پر ایمان رکھتا ہو اور ایسی مکروہ حرکات کرنے کا تصور بھی کر سکے۔ اس لیے وہ یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ یہ سارے لوگ کلیتاً یقینی طور پر دہریاں ہیں اور محض ایک فریب کاری ہے۔ اسلام کا نام اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، نہ اسلام سے متعلق ہے نہ خدا سے تعلق ہے۔ لیکن اتنا بڑا الزام دھرنا کسی کی ذات پر یا کسی گروہ پر کہ وہ دل سے اس بات کا کلیتاً منکر ہے جس کا ادعا کر رہا ہے، یہ جرأت بھی اسلام، یہ جرأت اختیار کرنے کی بھی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ نہ ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں نہ کسی اور کے لیے پسند کرتے ہیں کہ جو وہ دعویٰ کرتے ہیں اس کے برعکس کوئی دعویٰ ان کی طرف منسوب کریں۔
اگرچہ عقل کے لحاظ سے بظاہر یہی نتیجہ نکلتا ہو کہ ایسے لوگ اپنے دعوے میں یقیناً جھوٹے ہوں گے، کیونکہ خدا کی ہستی پر ایمان لانے والے ایسا متضاد طریق اختیار نہیں کر سکتے۔ ناممکن ہے کہ کلمے کی محبت کا بھی دعویٰ ہو اور کلمہ مٹانا اپنی زندگی کے عزائم میں داخل کر لیا گیا ہو۔ ان باتوں پر غور کرتے ہوئے قرآن کریم کی ایک آیت پر میری نظر پڑی تو یہ مسئلہ حل ہوا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیا میں بعض ایسے بھی بے وقوف ہوتے ہیں جو نہایت مکروہ کام کرتے ہیں، لیکن ان کا عمل ان کو حسین دکھائی دیتا ہے۔ زین لہ عملہ، ان کا عمل ان کے لیے زینت دیا جاتا ہے، خوبصورت بنا دیا جاتا ہے۔ فراہ حسنا، اور وہ اس کو حسین دیکھنے لگتے ہیں۔ جہاں تک انسانی فطرت کا تعلق ہے، عام انسانی مشاہدہ کا تعلق ہے، ایسے واقعات بھی ہمیں نظر آتے ہیں مگر پاگلوں میں نظر آتے ہیں۔ یعنی میرے واقعہ یہ ہے کہ ایک آدمی بہلانے کے لیے، دل کو بہلانے کے لیے کبھی یہ کہہ دیتا ہے کہ میرا یہ گھر محل کی طرح ہے، یا جو میں نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یہ شاہی لباس ہے، یا بچوں کو بہلانے کی خاطر ٹھیکریاں پکڑا کر ان کو ہیرے اور جواہر بیچ سکتا ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں ہوش و حواس رکھنے والے بھی یا خود اپنے نفس کو دھوکہ دینے کی خاطر استعمال کرتے ہیں، یا دوسروں کو دھوکہ دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اور ہم عام عرف عام میں کہتے ہیں دل کا بہلاوا ہے، اور اس میں حقیقت کچھ نہیں۔ لیکن بعض پاگل ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں کہ لوہے کی تار باندھی ہوئی ہے انگلی پر، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ملکہ کی انگوٹھی ہے جو ہمارے مقدر میں لکھی گئی تھی، جو ہم نے اپنے آبا و اجداد سے ورثے میں پائی تھی۔ پھٹے پرانے چیتڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کو خلعت شاہی قرار دے رہے ہوتے ہیں۔ سر کے اوپر ایک بوسیدہ بدبودار ٹوپی پڑی ہوگی، اور وہ بڑی عزت اور احترام سے اس کو ہاتھ لگائیں گے اور کہیں گے یہ شاہی تاج ہے جو ہمارے سر پر ہے۔ نہایت بوسیدہ حال میں، نہایت پراگندہ حال میں آپ کو ایسے بھی پاگل نظر آئیں گے جو بڑے فخر کے ساتھ یہ اعلان کرتے پھرتے ہیں کہ ہم ساری دنیا کے بادشاہ ہیں، اور ساری دنیا کے تاج اور مملکتیں اور ان کی تمام خزائن ہمارے قبضے میں دیے گئے ہیں۔ تو پاگل پن میں ایسا ہوتا ہے۔ تو قرآن کریم فرماتا ہے کہ بعض دفعہ مذہبی جنون یہ شکل اختیار کر لیا کرتا ہے، اور تم یہ نہ سمجھو کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، بظاہر جھوٹے نظر آئیں گے، یعنی ان معنوں میں جھوٹے کہ خود بھی جان بوجھ کر دھوکہ دے رہے ہیں۔ فرماتا ہے یہ خود اتنے پاگل ہو چکے ہوتے ہیں کہ ان کو نہایت مکروہ کام خوبصورت دکھائی دیتے ہیں، اور یہ جو کا فعل ہے یہ بظاہر خواہ کتنا ہی حسین ان کو دکھائی دے رہا ہو، خدا کی نظر میں ایک گمراہ کا فعل ہے، اور اس کی پاداش سے یہ بچائے نہیں جائیں گے۔ یہ اعلان ہے جو قرآن کریم میں کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے میں ان احمدیوں کو جو اس فیصلے میں جلدی کرتے ہیں کہ عملاً دھوکہ دینے کی خاطر کلیتاً دہریہ لوگ ہیں جو محض اسلام کا نام استعمال کر کے دھوکہ دے رہے ہیں اور ان کے دل میں کچھ بھی نہیں، اتنا بڑا فتویٰ ان لوگوں کے متعلق صادر نہ کیا کریں، میں ان سے یہ کہتا ہوں، کیونکہ دلوں کا حال تو اللہ بہتر جانتا ہے، اور اسی دلوں کے حال جاننے والے نے ہمیں خبر دے دی ہے اپنے پاک کلام میں کہ جہاں تک دعوی کا تعلق ہے تم وہیں تک رہا کرو، اس سے آگے نہ بڑھا کرو۔ دلوں کا حال میں بہتر جانتا ہوں، اور میں تمہیں باخبر کرتا ہوں کہ مذہبی دیوانے بس ایسے بھی پاگل ہوتے ہیں کہ نہایت مکروہ اور بد کام کرتے ہیں، نہایت بھیانک اعمال رکھتے ہیں، اور سمجھ رہے ہوتے ہیں اپنی بیوقوفی میں کہ ہم بہت ہی اچھے کام کر رہے ہیں۔ بس مذہبی دنیا کی تاریخ پر جب آپ نظر ڈالتے ہیں اور
حق اور باطل کی جنگ کا مطالعہ کرتے ہیں تو دونوں طرف اسی قسم کے دیوانے دکھائی دیں گے, اور یہ عجیب منظر نظر آئے گا کہ ہر شخص دوسرے کو دیوانہ کہہ رہا ہوتا ہے. انبیاء کو